तकरीबन 2 घंटे बाद उसे डॉक्टर बाहर आते हुए नजर आए। वलीद कैसा है? हमजा ने बेताबी से डॉक्टर के पास आते हुए पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह अब वो ख़तरे से बाहर हैं। ज़्यादा खून बहने की वजह से फ़िलहाल बेहोश हैं, लेकिन 1-2 घंटे तक होश आ जाएगा। हमने रूम में शिफ्ट कर दिया, आप थोड़ी देर तक उनसे मिल लीजिएगा, डॉक्टर ने तफसील से हमजा को बताते हुए कहा और दूसरे पेशेंट को देखने चला गया। तूने तो डरा ही दिया था मुझे, हमजा ने वली के हाथ को पकड़ते हुए कहा। रूम में शिफ्ट होने के तकरीबन 2 घंटे बाद वली को होश आ गया था और अब हमजा उसके पास बैठा कह रहा था, चिल कर यार, ऐसी छोटी मोटी चोटों से मुझे कुछ नहीं होने वाला। वली ने हमजा के हाथ को थपथपाते हुए कहा, और हाँ यार मेरा फ़ोन तो दे दे, तेरी भाभी को बता दूँ परेशान ना होती हो। वलीद ने मुस्कराते हुए कहा और हमजा से मोबाइल लेकर फ़ोन करने लगा और हमजा वली को फ़ोन करते देखकर बाहर चला गया ताकि डिस्चार्ज पेपर बनवा सके। बस हो गया, ढक्कन को देगची पर रखकर दिल ने अतराफ़ पर नज़र डालते हुए कहा और फिर अपने हुलिये की तरफ देखा। ओह वली आने वाले होंगे, मैं जल्दी से तैयार हो जाऊँ, दिल ने दिल में सोचा और ख़ुद ही हाथों में चेहरा छुपा के शर्मा गई, क्योंकि वली ने थोड़ी देर पहले फ़ोन करके बताया था कि वो रास्ते में है जब दिल खाना बना रही थी। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए एकदम चक्कर आने पर उसने जल्दी से गरियल को पकड़ा और वहीं बैठ गई। क्या हुआ बेटा, यहाँ क्यों बैठ गई? सुफियान चाचा जब वहाँ आए और दिल को सीढ़ियों पर बैठे देखा तो वहीं चले आए। कुछ नहीं बाबा, चक्कर आ गया था, अब ठीक हूँ, दिल ने उठते हुए कहा। अरे बेटा अगर ज़्यादा तबीयत ख़राब है तो आराम कर लो, तुम भी तो सुबह से लगी हो काम पे, जाओ शाबाश तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए जूस लेके आता हूँ। सुफियान चाचा ने दिल के सर पे हाथ प्यार करते हुए कहा और फिर उसे कमरे में भेज दिया ताकि वो थोड़ी देर आराम कर सके। कमरे में आते ही पहले दिल ने अपना हाथ मुंह धोकर कपड़े बदले और बेड पे जाके बैठ गई। कुछ ही देर में चाचा जूस का गिलास लाया और दिल को जल्दी जल्दी ख़त्म करने को कहा। जब तक दिल ने पूरा जूस पी ना लिया उसके सर पर ही खड़े रहे और जूस ख़त्म होते ही उसे आराम करने का कह के कमरे से बाहर चले गए और जाते जाते लाइट भी ऑफ कर गए थे। कमरे में दाखिल होते ही अंधेरे ने उसका इस्तकबाल किया। लाइट ऑन करते ही वली की नज़र सामने बेड पे सोई हुई अपनी दुश्मन जहाँ पे पड़ी तो वो तेज़ी से उसके पास बैठा गाल को छू कर देखने लगा कि उसे बुखार तो नहीं, क्योंकि चाचा ने उसे बताया था कि दिल की तबीयत ठीक नहीं थी, तो वो सीधा उसे देखने आया था। अच्छी तरह देख लेने के बाद वह कपड़े लेता वॉशरूम में चला गया ताकि दिल के उठने से पहले वह अपने खून लगे कपड़े बदल सके। वो जिसकी अभी थोड़ी देर पहले आंख लगी थी, दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पे जल्दी से उठ बैठी। लगता है वली आ गए हैं, दिल ने वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखते हुए सोचा और फिर किचन की जानिब चल दी ताकि खाना लगा सके। कपड़े बदल कर जैसे ही वो बाहर आया तो बेड को खाली देखकर परेशान हो गया और जल्दी से बाहर की तरफ गया। किचन से बर्तनों की आवाज़ें सुनकर वो जब किचन में गया तो दिल दूसरी तरफ मुँह किए शायद प्लेट्स धो रही थी। वली ने आहिस्ता से दिल को पीछे से अपने हिसार में ले लिया। दिल जो खड़ी बर्तन धो रही थी अपनी पुश्त पे वली के हिसार को पाके पुरसुकून हो गई। आ गए आप, इतनी लेट क्यों हुआ है? थोड़ी देर का बोला था लेकिन आप पूरी रात नहीं आए, दिल ने नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए कहा। अरे मेरी जान, ज़रूरी काम था इसलिए नहीं आया। वैसे क्या मैं अपनी छोटी सी जान को अकेला छोड़ सकता हूँ? वलीद ने दिल के गर्दन को चूमते हुए कहा और उसे पकड़कर अपनी तरफ मोड़ा। अच्छा अब आप फिर से ना शुरू हो जाइएगा, खाना खा लें, बहुत भूख लगी है, दिल ने मुंह फुलाते हुए कहा और वली के हिसार से निकलने की कोशिश करने लगी। इसी कोशिश में कब दिल का हाथ वली के ज़ख़म पर लगा पता ही नहीं चला। वो वली कराह के रह गया। क्या हुआ आपको और ये खून कैसा है? दिल ने वली के बाजू को छूते हुए कहा जहाँ से खून की एक बारीक लकीर निकली थी। कुछ नहीं हुआ, बस ज़रा सी चोट है, तुम प्लीज़ परेशान मत हो, पहले ही मुझे तुम ठीक नहीं लग रही। वलीद ने दिल के जर्द चेहरे को हाथों के प्याले में लेते हुए कहा। देखिए कितना खून निकल रहा है, दिल ने रोते हुए कहा। रिलैक्स मेरी जान, कुछ नहीं हुआ, वली ने दिल को सीने से लगाते हुए कहा। अच्छा वो खाना खाते हैं, बहुत भूख लगी है, फिर तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना है। वली ने दिल के आंसू साफ किए और उसे लिए डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खिलाने लगा और साथ साथ खुद भी खा रहा था। खाने से फारिग होने के बाद वो उसे लिए कमरे की तरफ चला गया। कमरे में आकर उसने पहले एक पेन किलर खाई, शर्ट बदलने का इरादा तर्क करके वो बेड पर लेट गया और दिल को अपने सीने पर लेटा के आंखें मूंद गया। फ़िलहाल उसे रेस्ट की ज़रूरत थी और उससे कल दिल को हॉस्पिटल ले जाने का सोचा था। वो दिल के मामले में कोई भी रिस्क नहीं ले सकता था। जब देखता हूँ तो मैं तकलीफ़ में मेरी सांसें अटकने लगती हैं। यूँ ना हुआ करो खुद से बेपरवाह कि मेरी जान निकलने लगती है। यमुना सलाम। अंधी हो क्या नज़र नहीं आता तुम्हें? वो जो आज जल्दी निकला था ताकि पुलिस स्टेशन पहुंचकर मीटिंग अटेंड कर सके, सामने से आती गाड़ी से टकरा गया। बरवक्त ब्रेक लगने से उसकी और सामने वाले की बचत हो गई थी। अब वो गाड़ी से उतरकर सामने वाली गाड़ी का शीशा बजाकर उससे बाहर निकलने के लिए बोल रहा था। आई एम सॉरी।
غلطی میری ہے، جلدی کے چکر میں پتہ ہی نہیں چلا۔ معصوم سی آواز پہ حمزہ نے گاڑی سے نکلنے والی لڑکی کی طرف دیکھا تھا۔ سانولا رنگ، بھرے ہونٹ، سیاہ موٹی آنکھیں جن پہ گھنی پلکوں کا سایہ تھا۔ اٹس اوکے، میری بھی برابر کی غلطی تھی۔ حمزہ جو اسے سنانے والا تھا اس کا معصوم سا چہرہ دیکھ کے بس اتنا ہی کہہ سکا، جلدی ہے اس لیے، اللہ حافظ اینڈ سوری اگین۔ سامنے والا کچھ زیادہ ہی جلدی میں تھا۔ حمزہ کی پوری بات سنے بغیر وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھی اور یہ جا وہ جا، اور حمزہ صرف اس جگہ کو دیکھتا رہ گیا جہاں وہ تھوڑی دیر پہلے کھڑی تھی۔ اف، اس لڑکی کی وجہ سے میں خود لیٹ ہو گیا۔ حمزہ اپنے سر پہ ہاتھ مارتے ہوئے جلدی سے گاڑی میں بیٹھا اور پولیس اسٹیشن روانہ ہو گیا۔ تیری آہٹ سے چراغوں کو جلا ملتی ہے، تیری آمد پہ جلتے ہیں سرے بازار دیے، جن کی جنبش کی سبھی کرنیں حیا والی ہیں، سانولی نین تمہارے ہیں وہ شاہکار دیے۔ مس نوشین، آپ پھر سے لیٹ آئی ہیں۔ کبھی آپ کہتی ہیں کہ آج ٹریفک بہت تھی، حالانکہ ہم بھی روز آنے والے بندے ہیں، اور کبھی آپ کہتی ہیں کہ گاڑی خراب ہو گئی، تو آپ اپنی کھٹارا گاڑی بیچ کر کوئی اور کیوں نہیں لے لیتی؟ سر اجمل نے نوشین کی کلاس لیتے ہوئے کہا۔ یہ تو روز کا ہی معمول تھا، نوشین لیٹ آتی اور روز اپنے باس کی باتیں سنتی تھی۔ سوری سر، آئندہ خیال رکھوں گی۔ نوشین نے سر کی باتوں کو سن کر بس اتنا ہی کہا۔ مس نوشین، آپ بہت اچھی ورکر ہیں، روز لیٹ آنے پہ اگر میں آپ کو کچھ نہ کہوں تو باقی ورکر ناراض ہوتے ہیں۔ آپ پلیز جلدی آیا کریں، اگر ایسے ہی ہوتا رہا تو مجھے آپ کو مجبوراً فائر کرنا پڑے گا۔ سر اجمل نے تحمل سے اپنی بات کہی۔ جی سر، جبکہ نوشین سر ہلا گئی۔ اوکے، اب آپ جائیے اپنے کیبن میں اور جو فائلز کا کام رہتا ہے جلدی پورا کر کے دیں۔ سر اجمل کہہ کر اپنے آفس میں چلے گئے اور نوشین سر جھٹک کر اپنے کیبن میں چلی گئی، کیونکہ ابھی اسے جلدی سے کام پورا کرنا تھا، نہیں تو پھر اسے سر کی باتیں سننی پڑتی۔ جلدی سے تیار ہو جاؤ، تمہاری پھپھو آ رہی ہیں، سمیرہ بیگم نے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ وہ جو ابھی کچھ دیر پہلے ہی آفس سے آ کر آرام کرنے کا سوچ رہی تھی، بری طرح ٹھٹکی تھی۔ پھپھو کیوں آ رہی ہیں؟ ابھی کچھ دن پہلے ہی تو ہو کر گئی ہیں۔ نوشین نے خود کو نارمل رکھتے ہوئے پوچھا، لیکن اسے شدت سے کچھ برا ہونے کا احساس ہوا تھا۔ بیٹا، بات یہ ہے کہ تمہیں پتہ تو ہے کہ تمہارا رشتہ مشکل سے ہوا ہے، اور جب تم ان کی امانت ہو، وہ چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی اسی مہینے کے آخر پہ رکھ لی جائے۔ سمیرہ بیگم نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ وہ ماں تھی، سب سمجھتی تھیں، لیکن وہ مجبور تھیں۔ پہلے بھی نوشین کے بہت سے رشتے آئے تھے، لیکن وہ لوگ اس کی بہن کو پسند کر کے چلے جاتے۔ ایک دن انہیں نوشین کے پھپھو کے بیٹے کا رشتہ آیا تو انہوں نے جھٹ رشتے کے لیے ہاں کر دی، لیکن نوشین کو بشیر بالکل بھی پسند نہیں تھا، کیونکہ وہ ایک آوارہ قسم کا لڑکا تھا، رات بھر گھر میں نہیں رہتا تھا۔ اسی وجہ سے وہ اس رشتے سے انکاری تھی، لیکن اپنی ماں کی وجہ سے مان گئی۔ کچھ ہی دن پہلے اس کی منگنی ہوئی تھی اور آج اس کی پھپھو دن رکھنے آنے والی تھی۔ نوشین لوگ 3 بہن بھائی تھے، 2 بہنیں اور 1 بھائی۔ نوشین سب سے بڑی، اس سے چھوٹی اس کی بہن بینش اور آخر پر چھوٹا معاذ تھا۔ نوشین پڑھ لکھ کر آفس میں کام کرتی تھی، جبکہ چھوٹے دونوں ابھی پڑھ رہے تھے۔ تیرے عشق کی ہے جستجو، تیری قربتوں کا سوال ہے، میری سانس جو رواں رواں تیری چاہتوں کا کمال ہے۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ آج میں کتنا خوش ہوں، تم نے کائنات کی سب سے بڑی خوشی دی ہے مجھے۔ ولی کو جب سے پتہ چلا کہ وہ باپ بننے والا ہے، تب سے وہ بس دل کو یہی کہے جا رہا تھا، اور اب تو اسے بازوؤں میں اٹھائے گول گول گھما رہا تھا۔ ولی بس کریں، میں گر جاؤں گی۔ دل نے ولی کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے کہا۔ ایسے کیسے گر جاؤ گی؟ میں تمہیں کبھی گرنے نہیں دوں گا، اور اب تمہیں اپنا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنا ہوگا، پتہ ہے نا، جو ڈاکٹر نے کہا۔ ولی نے دل کو نیچے اتارتے ہوئے کہا۔ جی پتہ ہے مجھے، دل نے منہ بنا کر کہا اور بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ آپ نے آج آفس نہیں جانا تھا؟ دل نے ولی کو اپنے پاس ٹکتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ ہاں، خوشی کے دن کون کم وقت ہوگا جو اپنی پیاری بیوی کو چھوڑ کر جائے گا، ولی نے دل کو اپنے حصار میں لیتے ہوئے کہا۔ لیکن ابھی دل کچھ بولتی کہ ولی اس کی بولتی اپنے طریقے سے بند کروا چکا تھا۔ بہت برے ہیں آپ۔ تھوڑی دیر بعد جب ولی نے اسے چھوڑا تو ولی کے سینے میں منہ چھپا کر بولی، بتاؤں تمہیں کہ کتنا برا ہوں میں؟ ولی نے مصنوعی گھوری سے نوازتے ہوئے کہا۔ مجھے پتہ ہے کہ آپ کیسے ہیں، بتانے کی ضرورت نہیں ہے، دل نے ڈرتے ڈرتے ہوئے کہا۔ پھر سے اس کی شامت نہ آ جائے ولی کے ہاتھوں۔ ولی نے اس کی بات کو سمجھتے ہوئے کہہ کر لگایا، بیوی تم کتنی بھولی ہو اور معصوم بھی۔ ولی دل کو اپنے سینے میں بھیجتے ہوئے کہا، اور دل بھی پرسکون ہو کے اپنی آنکھیں بند کر گئی۔ لیکن کون جانتا تھا کہ آنے والی زندگی ان کے لیے کتنی مشکل ہونے والی تھی۔ سو جینٹل مین، آپ سب جانتے تو ہوں گے کہ آپ کو یہاں کیوں بلایا گیا ہے، لیکن میں پھر بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے ملک میں روز بروز بڑھتی ہوئی کڈنیپنگ منشیات کا استعمال، اور خاص کر کالج اور یونی کے بچوں کو ان سب چیزوں میں زیادہ انوالو کیا جاتا ہے۔
کیونکہ کچھ بچے تو ناسمجھ ہوتے ہیں اور کچھ خود کو ہر پریشانی اور ڈپریشن کو دور کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں، تو کچھ آوارہ ہوتے ہیں وہ روح کی تسکین کے لیے استعمال کرتے ہیں اور بعد میں ڈیول کنگ کے ہاتھوں اغوا کر لیے جاتے ہیں اور بعد میں ان کے باڈی پارٹس کو نکال کر آگے سپلائی کیا جاتا ہے اور ان کو منشیات کی سپلائی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آپ سب کا یہاں اکٹھے ہونے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ سب اپنی ایک ٹیم تیار کریں اور اس مشن پر دل و جان سے لگ جائیں۔ یہ منظر ہے ایک کمرے کا، جہاں سامنے اسکرین پر چلتے مناظر کو دکھانے کے ساتھ ساتھ ایک شخص اپنے سامنے بیٹھے نفوس کو بریفنگ دے رہا تھا۔ جی ضرور سر، ہم اپنی پوری جان لگا دیں گے اور ڈیول کو پکڑ کر ایسی عبرتناک سزا دیں گے کہ سب کی روحیں کانپ جائیں گی۔ وہاں بیٹھے ایک نوجوان نے پرجوش انداز میں کہا، جی سر، ہم اپنی جان تک قربان کر دیں گے اپنے ملک کے دشمن کو پکڑنے میں۔ وہاں بیٹھے سب نے یک زبان ہو کے کہا، ویل ڈن بوائز، مجھے آپ سب سے ایسی ہی جوش کی امید تھی۔ میٹنگ اب ڈسمس کی جاتی ہے، آپ سب اپنی اپنی ٹیم سلیکٹ کر کے مجھے بتا دیجیے گا۔ اوکے سر، سب نے سیلوٹ کیا اور کمرے سے باہر چلے گئے۔ حمزہ یار دیکھ، میٹنگ میں بیٹھ کر مجھے بڑی شدت سے بھوک محسوس ہو رہی ہے، پلیز کچھ کھلا دینا، علی نے کمرے سے نکلتے ہوئے کہا اور حمزہ تو اس کا منہ ہی دیکھتا رہ گیا، کیونکہ وہ میٹنگ میں جانے سے پہلے دو لوگوں کا کھانا کھا کر گیا تھا اور آدھے گھنٹے میں پھر سے بھوک لگ گئی تھی۔ ارے یار، منہ تو بند کر لے، مکھی چلی جائے گی، علی نے حمزہ کا منہ بند کرتے ہوئے کہا۔ مجھے معاف رکھ، وہ رہی کینٹین، تو خود جا اور جو دل کرے کھا لے، مجھے کھانے کے علاوہ بھی بہت کام ہے۔ حمزہ نے سر جھٹکتے ہوئے علی کو کہا، جو اب منہ بنا کر کھڑا ہو گیا تھا، تم میرے دوست لگتے ہی نہیں ہو، میری کوئی بات نہیں مانتے، جاؤ اب مجھ سے بات مت کرنا اور کوئی مدد بھی مت مانگنا، علی نے مصنوعی آنسو بہاتے ہوئے کہا۔ اچھا میرے نوٹنکی کی دکان، چل تجھے کھلا کے لاتا ہوں کھانا، حمزہ نے اس کے سر پہ چپت لگاتے ہوئے کہا اور کینٹین کی طرف لے گیا، جہاں وہ بیٹھا اپنی پسند کے مختلف ڈشز کے نام انگلیوں پہ گن کے بتا رہا تھا۔ محبت دل پہ دستک، بدن کو روح کا رستہ دکھاتی ہے، محبت دعا ہے جو ہمیشہ ساتھ رہتی ہے، محبت ٹھنڈی چھاؤں ہے جو صحراؤں کے سفر میں کام آتی ہے، محبت اس کا پلو ہے جہاں امید کے کچھ لفظ بند ہیں، محبت اس کی آنکھیں ہیں جن میں خواب جگتے ہیں، محبت اس کا چہرہ ہے کہ جس میں دل کی تہہ میں رکھی خواہش سانس لیتی ہے، محبت دل پہ دستک ہے۔ کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ نوشین نے اپنے ساتھ چلتے بشیر سے کہا۔ وہ اس وقت نوشین کے گھر والوں سے پوچھ کر اسے اپنے ساتھ لے کر بازار آیا تھا اور اب وہ اسے بازار لے کر جانے کے بجائے کسی اور طرف لے کر جا رہا تھا۔ نوشین کو تو پہلے دن سے اس کی حرکات مشکوک لگتی تھیں اور اب بھی اسے کوئی گڑبڑ کا احساس ہوا تو وہ پوچھ بیٹھی، کہیں نہیں میری بلبل، بازار ہی جائیں گے، اس طرف مجھے کچھ کام ہے اس لیے آیا ہوں، بشیر نے کمینگی سے آنکھ مارتے ہوئے کہا اور ایک طرف بنے گھر کے سامنے رک گیا۔ تم یہیں رکو، میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں، بشیر یہ کہہ کر خود اندر چلا گیا، جبکہ وہ بے بسی سے کھڑی اپنے ہونٹ چبا رہی تھی۔ تھوڑی دیر تک وہ جب بشیر نہیں آیا تو اس کے پیچھے اندر چلی گئی، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر وہ خوف سے منہ پہ ہاتھ رکھ گئی، جہاں ایک آدمی خون سے لت پت زمین پہ پڑا تھا، جبکہ دوسرا آدمی جو تقریباً 50 سال کا نظر آتا تھا وہ بشیر کے سر پہ گن تانے کھڑا تھا۔ ایک کام دیا تھا تجھے، کیا وہ ہو گیا؟ اگر نہیں ہوا تو بتا دے، بس تیرا بھی یہی اشر کروں گا، اس آدمی نے زمین پہ پڑے مردہ وجود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کچھ دن کی بات ہے بس، کچھ دن میں میری شادی اس لڑکی سے ہو جائے گی، پھر میں اسے آپ کے پاس لے آؤں گا، بس کچھ دن صبر کریں، بشیر نے اپنے سامنے کھڑے آدمی سے کہا، جبکہ وہ آدمی دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا، جہاں اسے کسی کا سایہ نظر آیا تھا۔ مجھے لگتا ہے کوئی ہماری باتیں سن رہا ہے، چل جا دیکھ باہر کون ہے۔ وہ جو بشیر کی بات سن کر اندر تک کانپ گئی تھی، وہ سوچ رہی تھی کہ بشیر اتنا گرا ہوا اور بےغیرت ہے کہ جو اپنی بیوی کو شادی کے بعد کسی اور کو دینے کا بول رہا تھا۔ ابھی وہ یہ سب سوچ رہی تھی کہ اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی اور پھر اس نے او دیکھا نہ تھا، وہ دوڑ لگا دی، کیونکہ اگر وہ ان کے ہاتھ لگ جاتی تو وہ لوگ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کرتے۔ بھاگتے بھاگتے اسے سامنے سے آتی کار نظر آئی، وہ اسے ہاتھ کے اشارے سے رکنے کی کوشش کرنے لگی۔ کار والے نے بالکل اس کے پاس آ کر بریک ماری اور باہر نکلا تھا۔ پلیز میری مدد کریں، کچھ لوگ میرے پیچھے پڑے ہیں، نوشین نے سامنے والے کو پہچاننے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا۔ دیکھیے گاڑی میں بیٹھیے پھر بتانا۔ حمزہ نے اسے شاید پہچان لیا تھا اور پیچھے سے 2-3 لوگوں کی آتی آوازوں کو سنتے ہوئے کہا، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں پولیس والا ہوں، آپ بھروسہ کر سکتی ہیں مجھ پہ۔ حمزہ نے اسے کشمکش میں دیکھتے ہوئے کہا،
और वो जो सोच रही थी कि एक तरफ से जान बचा के आ गई, अब किसी और मुसीबत में न फंस जाए, सामने वाले को पुलिस वाला कहने पर सर हिलाकर गाड़ी में बैठ गई। हमजा भी दूसरी तरफ से बैठकर गाड़ी भगा ले गया। अब आप बताएंगी कि वो कौन लोग थे और आप उनसे क्यों भाग रही थी? हमजा ने काफ़ी दूर आकर गाड़ी को स्लो करते हुए पूछा। नौशीन अब ये सोच रही थी कि बताए या ना बताए। जब उसकी बात पे चौंकी, जो कि कह रहा था, मैंने पहले भी कहा था कि आप मुझ पर भरोसा कर सकती हैं। वैसे आपने शायद मुझे पहचाना नहीं, मैं वही हूँ जिसकी 5 महीने पहले आपने गाड़ी ठोकी थी। हमजा ने माहौल को खुशगवार करने के लिए हल्के फुल्के अंदाज में बात जारी रखी। ओह, उसके लिए मैंने माफ़ी मांगी थी शायद। नौशीन ने उससे ज़हन नशीन कराना बेहतर समझा। जी, मैं जानता हूँ कि आपने सॉरी बोला था, हमजा ने बालों में हाथ फेरते हुए कहा। और वो उसके ऐसा करने पर नौशीन के दिल ने एक बैट मिस की थी, लेकिन ख़ुद के ख्याल को झटका कर हमजा की तरफ मुतवज्जो हुई जो उससे उन आदमियों के बारे में पूछ रहा था। मेरे घर वालों ने मेरी शादी मेरे कज़न से तय की थी। वो मुझे शुरू से ही अच्छा नहीं लगता था, लेकिन माँ बाप की वजह से मैंने हाँ कर दी। लेकिन मैंने आपसे आपकी शादी का नहीं पूछा, बल्कि उन लोगों का पूछा है जो आपके पीछे पड़े हैं। हमजा ने दांतों को चबा कर कहा, क्योंकि नौशीन की शादी का सुनकर उसके दिल को कुछ हुआ था, लेकिन उसे नहीं पता था कि ऐसा क्यों हुआ, लेकिन उसे बुरा लगा था। वही तो बता रही हूँ, पहले आप पूरी बात तो सुन लें। नौशीन ने फिर आपकी बार गुस्से से कहा। उसे अच्छा नहीं लगा था हमजा का बीच में बात काटना। अच्छा ठीक है, बताएं, मैं हमतन गोश हूँ, हमजा ने अब की बार आराम से कहा। बात यह है कि आज वो मुझे बाज़ार लेकर आया था और उसके बाद नौशीन ने जो वहाँ हुआ वो सब लफ्ज़ बलफ्ज़ हमजा को बता दिया। इसका मतलब है कि वो आपको इन लोगों के हाथ बेचने की बात कर रहा था। प्लीज़ मेरी मदद करें, मैं उससे शादी नहीं कर सकती और अब तो घर भी नहीं जा सकती कि उसने घर वालों को पता नहीं क्या क्या कह दिया होगा। नौशीन ने हमजा के सामने हाथ जोड़कर रोते हुए कहा, देखिए आप रोए नहीं, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा इस मसले में आपकी। हमजा उसके रोने पर बौखला गया और हाथ पीछे करते हुए कहा, आप मुझसे शादी कर लें। नौशीन के एकदम से कहने पर वह हैरत से मुँह खोले रह गया। ये आप क्या कह रही हैं, होश में तो हैं? हमजा ने एकदम गुस्से से कहा। हाँ, होश में ही सब कहा आपसे। अगर शादी नहीं कर सकते तो या तो मुझे गोली मार दें या किसी दारुल अमान में छोड़ दें। नौशीन ने भी इतने ही गुस्से से कहा। गाड़ी रोकें, आपने मेरी जान बचाई, इसकी एहसानमंद रहूँगी। नौशीन ने गाड़ी के हैंडल को पकड़ते हुए कहा, क्या कर रही हो तुम लड़की, पागल हो गई हो क्या? हमजा ने आपका तकल्लुफ़ बराए ताक रखते हुए कहा। तो फिर बोलें, करेंगे मुझसे शादी? नौशीन ने फिर से अपना सवाल दोहराया। अच्छा फंसता ना करता तो मरता, हाँ करता तो वो घर वालों के हाथों मरता जो उसके शादी के इतने अरमान लिए बैठे थे। अच्छा ठीक है, हमजा ने हार मानते हुए कहा। आज ही करें निकाह, मैं कोई रिस्क नहीं ले सकती और वैसे आपके साथ भी नहीं जा सकती। और उसकी नई फरमाइश पे वो सिर्फ सब्र के घूंट पी कर रह गया था और इस बात में सारा हिला गया। मैं भी चलूँगी आपके साथ, दिल ने मुँह बसोरते हुए कहा और अंदाज यही था कि अभी रो देगी। नहीं मेरी जान, मैं तुम्हें इस हालत में लेकर नहीं जा सकता, बस 1-2 दिन की तो बात है, प्लीज़ समझो मेरी बात। वलीद ने दिल को अपने साथ लगाते हुए कहा। वली को मीटिंग की वजह से वो दूसरे शहर जाना पड़ रहा था। दिल का 8वां महीना चल रहा था। वो उसे छोड़ के जाने के बिल्कुल हक़ में नहीं था। वो उसे साथ लेकर भी नहीं जा सकता था, लेकिन अगर वो मीटिंग अटेंड ना करता तो उसका बहुत बड़ा नुकसान हो जाता जिसे वो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता था। दिल यार रिलैक्स, अगर ऐसे ही रोती रही तो तबीयत ख़राब हो जाएगी। वली ने दिल को बच्चों की तरह पुचकारते हुए कहा। अच्छा नहीं रो रही मैं, दिल ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। गुड गर्ल, अब रोना नहीं वरना मैं नाराज़ हो जाऊंगा तुमसे। वली ने दिल के माथे को चूमते हुए कहा। चलो खाना खाओ, फिर निकलना भी है। वली ने दिल को नरमी से पकड़कर खड़ा करते हुए कहा और वो वली के साथ चलती हुई किचन में गई और वहाँ पड़ी खाली कुर्सी पर बैठ गई। वली ने खाना निकालकर पहले दिल की प्लेट में रखा और फिर अपनी प्लेट में डालकर दिल को खाने का इशारा किया। खाने से फारिग होकर वली ने दिल को मेडिसिन दी और उसका गाल चूमते हुए अपना सफरी बैग उठाने लगा जो अंदर से लेकर आया था। अपना ख्याल रखना, वली ने दिल के गाल को प्यार से थपथपाते हुए कहा। आप भी ख्याल रखिएगा, दिल ने नाम होती आँखों और ज़ुकामज़दा आवाज़ में कहा। नहीं होता मैं तुझसे जुदा, भरोसा रखो रूपोश, ये निकाह है, इश्क है, तेरा हक महर मेरी सांसें हैं। नौशीन रज़ा को नौशीन हमजा बने आज 3 महीने हो गए थे। इन 3 महीनों में वे एक दूसरे के करीब तो आ गए थे, मोहब्बत भी हो गई थी, लेकिन बताने से डरते थे। घर पे निकाह का बताने पे नौशीन को तो मिसेस जैद ने कुछ नहीं कहा, क्योंकि उन्हें बहू के रूप में एक बेटी मिल गई थी, लेकिन हमजा बेचारे से सब ने बाइकआउट कर रखा था। उन सब का कहना था कि निकाह करके बता रहे हो जबकि तुम्हें पहले ही सब बताना चाहिए था। वो नाराज़ नहीं थे, बस थोड़ा गुस्सा थे, लेकिन वक्त के साथ साथ वो भी ख़त्म हो गया था।
میں دبا دوں سر، نوشین نے حمزہ سے کہا جو آج 2 دن بعد گھر آیا تھا، کیونکہ بشیر کو تو انہوں نے پکڑ لیا تھا، اب ڈیول کی طاق میں تھی اور 2 دن مسلسل کام کرنے کی وجہ سے وہ سر پکڑے بیٹھا تھا۔ حمزہ کے سر ہلانے پر وہ اس کے پاس بیٹھ کے اس کا سر دبانے لگی تھی۔ نوشین کی انگلیوں کے لمس پاتے ہی اسے سکون ملا تھا۔ حمزہ نے اپنا سر اس کی گود میں رکھا اور آنکھیں موند گیا۔ وہ جو ایک دم حمزہ کا سر گود میں رکھنے سے سٹپٹا گئی تھی، ایک پل کو ہاتھ روکے تھے، لیکن پھر وہ حمزہ کے ڈسٹرب ہونے کے خیال سے سر دبانے لگی تھی۔ تھوڑی دیر میں حمزہ کے سونے کا اندازہ لگا کہ اس نے نرمی سے اسے تکیے پہ رکھا اور خود اٹھ کر کمرے سے چلی گئی تاکہ حمزہ کے لیے کچھ خاص بنا سکے۔ کون کہتا ہے سنورنے سے بڑھتی ہے خوبصورتی، دلوں میں چاہت ہو تو چہرے یوں ہی نکھر آتے ہیں۔ تیرے ہاتھ بناؤں پینسل سے، پھر ہاتھ پہ تیرے ہاتھ رکھوں، کچھ الٹا سیدھا فرض کروں، کچھ سیدھا الٹا ہو جائے، میں آہ لکھوں تو ہا کرے، بے چین لکھوں بے چین ہو تو، پھر میں بے چین کا بے کاٹوں تجھے چین ذرا سا ہو جائے، ابھی عین لکھوں تو سوچے مجھے، پھر شین لکھوں تیری نیند اڑے، جب کاف لکھوں تجھے کچھ ہو، میں عشق لکھوں تجھے ہو جائے۔ ڈیڈ آپ نے تو کہا تھا کہ کچھ کریں گے، لیکن کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہاں بیٹھ کر پارٹی انجوائے کر رہے ہیں اور وہ لوگ وہاں خوشی منا رہے ہیں۔ حنا نے غصے سے اپنے باپ کو دیکھتے ہوئے کہا جو اطمینان سے اپنے ہاتھ میں پکڑے گلاس سے مسکراتے ہوئے چھوٹی چھوٹی چسکیاں لے رہے تھے۔ ڈیڈ میں آپ سے بات کر رہی ہوں اور آپ ہیں کہ مسکرائے جا رہے ہیں، اتنی جلد بازی اچھی نہیں ہوتی، میں نے اپنا کام کر دیا ہے، شام تک وہ تمہارے پاس ہوگی، پھر جو مرضی کرنا اس کے ساتھ، حمدانی صاحب نے کہا اور باہر اپنے دوستوں کے پاس جانے لگے۔ لیکن پھر بھی ڈیڈ مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیسے کیا سب، آئی مین کہ ولید تو اس کے ساتھ ہمیشہ چپکے رہتا ہے۔ حنا نے تجسس سے پوچھا، اسے میں نے 1 دن کے لیے دوسرے شہر بھیجا ہے، ولید کو صرف یہی بتایا گیا ہے کہ وہاں بہت ضروری کام ہے جو اس کے بغیر حل نہیں ہو سکتا۔ حمدانی صاحب نے تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا، اوہ تھینک یو ڈیڈی، مجھے بے صبری سے انتظار ہے اس وقت کا جب وہ میرے سامنے ہوگی۔ حنا نے خوش ہوتے ہوئے کہا، لیکن کہتے ہیں نا کہ برائی کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ وہ سمجھی تھی کہ وہ ولید کو پا لے گی تو خوش رہے گی، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اگر ہم کسی کی خوشیاں چھینیں گے تو ہم کبھی خوش نہیں رہ پائیں گے، کیونکہ محبت کبھی چھیننے سے نہیں ملتی۔ محبت تو ایسا جذبہ ہے جو بس ہو جاتی ہے، کی نہیں جاتی۔ کوئی ہے یہاں؟ پلیز نکالو مجھے یہاں سے، کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ میں نے کیا بگاڑا ہے کسی کا؟ پلیز نکالو مجھے، ولی مجھے پلیز لے جائیں یہاں سے، میرا دم گھٹ جائے گا۔ وہ جو تھوڑی دیر کے لیے گھر سے نکلی تھی کھلی فضا میں سانس لے سکے، لیکن گھر واپسی پہ کسی نے پیچھے سے سر پہ ڈنڈا مارا اور وہ بے ہوش ہو گئی تھی، اور اب جب اسے ہوش آیا تو ایسے ہی چلائی جا رہی تھی، لیکن لانے والے اسے اس اندھیرے کمرے میں بند کر کے شاید بھول گئے تھے، کیونکہ اسے اس کمرے میں پھینکنے کے بعد کوئی بھی دیکھنے نہیں آیا تھا کہ وہ ہے بھی یا نہیں۔ چلاتے چلاتے اب تو اس کا گلا بھی بیٹھ گیا تھا، اوپر سے سر میں اٹھتی درد کی ٹیسیں۔ ہائے سویٹ ہارٹ، کیسی ہو؟ کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی آنے میں؟ حنا نے خباثت سے ہنستے ہوئے کہا۔ دل نے آواز کی سمت دیکھا جہاں ایک لڑکی ہاتھ میں چاقو لیے کھڑی اسے غصے سے گھور رہی تھی۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ دل کو کچا چبا جائے۔ کون ہو تم؟ کیا چاہتی ہو مجھ سے؟ دل نے سر میں اٹھتے درد کو ضبط سے برداشت کرتے ہوئے پوچھا۔ ہاں تم مجھے نہیں جانتی، لیکن میں تمہیں بہت اچھے سے جانتی ہوں، اور رہی بات کہ میں تم سے کیا چاہتی ہوں تو سنو، میں تمہاری جان لینا چاہتی ہوں۔ حنا نے چاقو دل کے بازو پہ چلاتے ہوئے کہا۔ دل اپنے بازو پہ لگنے والے کٹ پہ تکلیف سے چلائی تھی۔ جتنا چلا سکتی ہو چلاؤ، کیونکہ یہاں کوئی تمہاری مدد کرنے آنے والا نہیں ہے۔ حنا نے اب چاقو سے دوسرے بازو پہ کٹ لگاتے ہوئے کہا۔ دونوں بازو پہ گہرے کٹ لگنے سے خون ابل کے باہر آ رہا تھا۔ ویسے میں سوچ رہی ہوں کہ تمہارے مرنے سے پہلے تمہاری اور ولید کی نشانی کو بھی ختم کر دیا جائے، کیوں، کیا خیال ہے؟ حنا نے اب کی بار چاقو کو دل کے پیٹ پہ رکھتے ہوئے کہا۔ نہیں پلیز چھوڑ دو مجھے، جانے دو مجھے، دل نے گہرے سانس لیتے ہوئے کہا۔ سوری پیاری لڑکی، تمہیں اور تمہارے بچے کو مرنا پڑے گا، حنا نے کہتے ساتھ ہی چاقو مارا۔ ٹھاہ! ہاتھ پر لگنے والی گولی سے چاقو اس کے ہاتھ سے دور گرا اور اس نے پھٹی آنکھوں سے دروازے کی طرف دیکھا جہاں حمزہ ہاتھ میں پسٹل پکڑے حنا کے سر کا نشانہ باندھے کھڑا تھا، تو وہیں دوسری طرف ولید غصے سے سرخ ہوتی آنکھوں سے دل کے پاس پنجوں کے بل بیٹھ کے اسے اٹھا رہا تھا، جو شاید چاقو لگنے سے پہلے ہی بے ہوش ہو چکی تھی۔ ولید تم بھابھی کو جلدی سے ہاسپٹل لے کر جاؤ، یہاں میں سنبھال لوں گا، جاؤ جلدی، حمزہ نے دل کی حالت خراب دیکھتے ہوئے کہا۔ ولید نے بغیر وقت ضائع کیے دل کو گود میں اٹھایا اور باہر کی طرف بھاگا۔ ہے یو بلڈی، تم نے مجھ پر حنا حمدانی پہ گولی چلائی، چھوڑوں گی نہیں تمہیں میں، گھٹیا پولیس والے۔ ایک گولی لگنے کے بعد بھی اسے فرق نہیں پڑا تھا، جو پھر سے اٹھ کے حمزہ سے پسٹل چھیننے کی کوشش کرنے لگی۔
इसी कोशिश में गोली चली और सीधा हिना के दिल के मकाम पे लगी थी। एक दर्दनाक चीख से वो ज़मीन बोस हुई थी और अपने अंजाम को पहुंच गई। हमज़ा ने जल्दी से आगे बढ़ के नब्ज़ चेक की, लेकिन बेसुध। बुराई अपने अंजाम को पहुंच चुकी थी। लेकिन दरवाजे के पास खड़ा एक वजूद था जो उसकी मौत पे अपना ज़हनी तवाज़ुन खो चुका था। हाँ, वो वही बाप था जो उसके मुंह से निकलने से पहले उसकी जायज़ और नाजायज़ हर ख्वाहिशात पूरी करता था, जिसने आज तक अपनी बेटी को फूलों की तरह पाला था। आज वो उसके सामने मौत को गले लगा चुकी थी। आज उसे एहसास हुआ था कि काश वो तब उसे समझा लेता, एक थप्पड़ लगा देता, तो आज शायद ये सब ना हुआ होता। एक काश, लेकिन काश हमेशा रह जाता है। वक्त नहीं बदलता, वक्त चलता रहता है। बस फिर पछतावे रह जाते हैं जिनका कोई मदावा नहीं हो सकता। कागज़ पर नहीं लिखते हम राज अपनी मोहब्बत के, पल भर में बिखर जाते हैं अल्फाज मोहब्बत के। तुझे टूट कर चाहा है और उम्र भर चाहेंगे, ऐसे ही जाना हमारे अंदाज मोहब्बत के। हॉस्पिटल के कॉरिडोर में मुसलसल वो बंद दरवाजे को देखते हुए चक्कर पे चक्कर लगा रहा था। थोड़ी देर पहले डॉक्टर उससे पेपर साइन करवा के गए थे, जिनमें लिखा था कि पेशेंट की तबीयत ज़्यादा सीरियस होने की वजह से ऑपरेशन करना पड़ेगा, और अगर माँ या बच्चे में से किसी को कुछ हुआ तो हॉस्पिटल वाले उसके सब के ज़िम्मेदार नहीं होंगे। कितनी मुश्किल हुई थी उसे पेपर पढ़कर। कैसे वो उन दोनों में से किसी एक को चुनता। यहाँ अब सवाल एक बच्चे का नहीं, दो का था, और तीन जिंदगियाँ दांव पे लगी थीं। अपने दिल पे पत्थर रख के उसने साइन तो कर दिए थे। अब मुसलसल इज़्तिराब की हालत में वो पिछले 4 घंटों से बंद दरवाजे की तरफ देख रहा था, जहाँ उसकी दिल ज़िंदगी और मौत के बीच झूल रही थी। एक तरफ हमज़ा और नौशीन बैठे वलीद को देख रहे थे, जिसे अपना कोई होश नहीं था। हमज़ा आते हुए अपने साथ नौशीन को भी ले आया था कि वो दिल का ख्याल रख सके। डॉक्टर कैसी है मेरी बीवी, बताए ना। 5 घंटों के इंतज़ार के बाद आखिर दरवाज़ा खोला और वलीद भागते हुए डॉक्टर के पास पहुंचकर दिल के बारे में पूछ रहा था। मुबारक हो आपको मिस्टर वलीद, आपकी वाइफ बिल्कुल ठीक है और आपके बच्चे भी ठीक हैं। अभी बच्चों को फ़िलहाल अंडर ऑब्जर्वेशन रखा है, इसलिए आप उन्हें नहीं देख सकते, और आपकी बीवी को थोड़ी देर तक दूसरे रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा, आप उन्हें देख सकते हैं। डॉक्टर अपने पेशेवराना अंदाज से कहते हुए वलीद के कंधों को थपथपाते हुए चले गए, जबकि वलीद की आंखों में खुशी के आंसू थे। वो अपने रब का जितना शुक्र अदा करता कम था। हमज़ा तुम यहीं रुको, मैं थोड़ी देर तक आता हूँ, वली ने कहा और प्रेयर रूम में चला गया ताकि अपने रब के आगे शुक्राने के नफल अदा कर सके। अगर तुम लोग घर जाना चाहो तो जा सकते हो हमज़ा, मैं यहीं हूँ, वली ने हमज़ा से कहा, जो नौशीन से बात करते हुए सर खुजा रहा था, और नौशीन उसे गुस्से से घूर रही थी। नहीं ब्रो, हम ठीक हैं यहाँ पर, तुम हमारी फ़िक्र मत करो, हमज़ा ने वली से कहा और फिर अपना रुख मोड़े खड़ा हो गया। हमज़ा तुम जाओ और भाभी को भी ले जाओ, फ्रेश होकर फिर आ जाना, वलीद ने कहा और आदिल की तरफ देखा जो थोड़ी थोड़ी आंखें खोलने की कोशिश कर रही थी। लेकिन कुछ नहीं, अभी तुम घर जाओ, बाद में आ जाना, वलीद ने हमज़ा को मुंह खोलता देखकर बीच में ही टोक दिया, और वो मुंह बसोरता हुआ नशीन का हाथ पकड़े बाहर चला गया और जाते जाते एक घूरी डालना नहीं भूला था। उसकी हरकत पे वलीद न चाहते हुए भी मुस्करा दिया था। वली ने सर झटकते हुए दिल की तरफ देखा, जो शायद खौफ से अपने अतराफ़ के माहौल को समझने की कोशिश कर रही थी। वली वो मुझे मार देंगे, दिल ने खौफज़दा होते हुए कहा। मेरी जान, मेरी ज़िंदगी, कोई नहीं मारेगा तुम्हें, मैं हूँ ना, प्लीज़ रोना नहीं वरना तबीयत ख़राब हो जाएगी, वली ने नरमी से उसके आंसू साफ करते हुए कहा। वलीद बहुत दर्द हो रहा है, दिल ने हिचकियाँ लेते हुए कहा। क्या हो रहा, कहाँ हो रहा है दर्द, बताओ मुझे, बल्कि तुम रुको, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ, वलीद ने परेशानी और तकलीफ़ से आंखें बंद करते हुए कहा और भाग कर बाहर गया ताकि डॉक्टर को बुला सके। डॉक्टर आया और उसे इंजेक्शन लगा के चला गया, और वलीद उसके सराहने हाथ पकड़ कर बैठ गया और दिल के चेहरे की तरफ देखा, जहाँ एक दिन में मुरझा गया था, जैसे जिस्म से सारा खून निचोड़ लिया हो किसी ने। लेकिन अब वह थोड़ी देर पहले की निस्बत सुकून से सो रही थी। वलीद को तो यही डर खाया जा रहा था कि अगर वो वक्त पर ना पहुँचता तो क्या होता। उसने सोचते हुए झुरझुरी ली थी। मीटिंग में बैठे उसे घबराहट हुई थी और उसने घर फ़ोन किया, लेकिन किसी ने फ़ोन उठाया ही नहीं, तो मीटिंग बीच में ही छोड़े वहाँ से भागा चला आया। यहाँ आकर उसका शक सही साबित हुआ, घर पर कोई नहीं था। उसने हमज़ा को फ़ोन करके फ़ौरन पहुँचने का कहा और ख़ुद अपने फ़ोन से दिल की लोकेशन चेक करने लगा, जो शहर से दूर एक सुनसान इलाके की तरफ शो हो रही थी। शुक्र था कि उसका पहना हुआ लॉकेट दिल के पास ही था, जिससे उसे ट्रेस कर लिया था, वरना पता नहीं क्या हो जाता। खाना लगाऊँ आपके लिए, नौशीन ने हमज़ा से पूछा, जो बेड ग्राउंड से टेक लगाए आंखें मूंदे बैठा था। नहीं, भूख नहीं है, तुम खा लो, हमज़ा ने वैसे ही बैठे बैठे जवाब दिया। क्या हुआ, तबीयत तो ठीक है ना आपकी, नौशीन ने हमज़ा के माथे को छूते हुए कहा। हाँ ठीक हूँ, बस काम का थोड़ा प्रेशर है इसलिए परेशान हूँ, तुम फिक्र मत करो,
حمزہ نے نوشین کا وہی ہاتھ پکڑے اسے چومتے ہوئے کہا۔ اب وہ کیا بتاتا اسے کہ کام کے علاوہ بھی کچھ مسئلے ہیں جو وہ حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ نوشین کے گھر والوں کو منانا تھا جو وہ 1-2 دن میں وہاں جانے کا سوچ رہا تھا، کیونکہ اس نے نوشین کو چھپ چھپ کر روتے دیکھا تھا۔ تو اب وہ سب سے پہلا کام اس کے والدین کو منانے کا کرنے والا تھا، تاکہ کم از کم نوشین تو خوش رہے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ ریسٹ کریں، میں تب تک ولید بھائی اور دل کے لیے کچھ ہلکا پھلکا بنا لیتی ہوں، نوشین نے کہا اور باہر چلی گئی، جبکہ وہ اپنے اگلے پلان کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں کہوں تو بس وہ سنا کرے، میری فرصتیں، میرے مشغلے سبھی اپنے نام کیا کرے۔ کوئی بات ہو کسی شام کی جو سنانے بیٹھوں اسے کبھی، وہ سنے تو سن کے ہنسا کرے۔ جو میں کہوں چلو اس نگر جہاں جگنوں کا ہجوم ہو، وہ پلٹ کے دیکھے میری طرف اور مجھ کو پاگل کہا کرے۔ ارے ارے کہاں جا رہی ہو، میں نے کہا تھا نا کہ بیڈ سے نہیں اٹھنا۔ وہ جو 2 دن سے بیڈ پہ بیٹھے بیٹھے تنگ آ گئی تھی، اب ولید کو نہ پا کر اٹھنے والی تھی کہ اس کی آواز سن کے واپس منہ بسور کر بیٹھ گئی۔ اس 1 ہفتے میں جس طرح ولید نے اس کا خیال رکھا تھا، وہ خود کو بہت خوش قسمت سمجھتی تھی جو اسے اتنا پیار کرنے والا شوہر ملا تھا۔ میں کمرے میں رہ رہ کر بور ہو گئی ہوں، دل نے منہ بسورتے ہوئے کہا۔ اچھا میری دل بور ہو رہی ہے؟ جب تک بچے سو رہے ہیں ہم گارڈن میں چلتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، ٹھیک ہے؟ ولید نے حل پیش کرتے ہوئے کہا اور دل کو کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا اور باہر لے گیا۔ باہر آتے ہی سردیوں کی ہلکی ہلکی دھوپ نے صحت پر اچھا اثر ڈالا۔ وہ جو اتنے دن سے کمرے میں بیٹھی اکتا گئی تھی، باہر آتے ہی کھل اٹھی۔ اب ٹھیک ہے؟ ولید نے دل کے کھلے ہوئے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ دل نے سر ہلایا اور سامنے پڑی کرسی پہ بیٹھ گئی۔ کتنا اچھا لگ رہا ہے نا، کیا ساری زندگی ہم ایسے ہی خوش اور غموں سے دور نہیں رہ سکتے؟ دل نے سوچوں میں کھوئے ہوئے کہا۔ زندگی میں خوشیاں اور غم ساتھ ساتھ ہوتے ہیں، بس ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے، اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، کیونکہ ہر اندھیرے کے بعد سویرا بھی ہوتا ہے، ولید نے دل کو سمجھتے ہوئے کہا۔ لیکن ابھی دل کی بات بیچ میں ہی تھی کہ بچوں کے رونے کی آواز آ گئی۔ لو جی اٹھ گیا آپ کے شہزادہ اور شہزادی، دل نے بچوں کے رونے کی آواز سنتے ہوئے کہا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلیں ولید، ابھی انہیں بھی چپ کرانا ہے، دل نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا اور ولید کو لے کر کمرے میں چلی گئی جہاں منان اور ہانیہ گلا پھاڑے رونے میں مصروف تھے۔ ارے کیا ہوا میرے شہزادے کو، دل نے منان کو اٹھاتے ہوئے کہا، جبکہ ولید ہانیہ کو اٹھاتے ہوئے چپ کرانے میں مصروف تھا۔ آج کھانا میں بناتی ہوں امی، آپ آرام کریں، نوشین نے اپنی امی سے کہا جو کھڑی فریج میں سے سبزیاں نکال کر دھونے کے لیے رکھ رہی تھی۔ کیوں خیریت، آج کھانا بنانے آئی ہو؟ سمیرہ بیگم نے حیرت سے نوشین کو دیکھتے ہوئے کہا۔ جی امی، آج میرا دل کر رہا ہے اپنے ہاتھوں سے حمزہ کے لیے کھانا بناؤں، نوشین نے بتیسی دکھاتے ہوئے کہا۔ اچھا یہ بات ہے، میں بھی کہوں کہ پہلے کبھی تمہیں احساس نہیں ہوا اور آج کیسے سب کام چھوڑے تم کچن میں آ گئی ہو، سمیرہ نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اچھا نامی، مجھے کھانا بنانے دیں، آپ باہر جائیں، حمزہ آنے والے ہوں گے، نوشین نے سمیرہ بیگم کو کچن سے باہر بھیجتے ہوئے کہا۔ ان 2 مہینوں میں بہت کچھ بدلا تھا، جہاں ان دونوں نے اپنی زندگی کا نیا آغاز کیا تھا، وہیں حمزہ نے نوشین کے گھر والوں سے مل کر انہیں ساری حقیقت بتا دی تھی کہ بشیر نے کیا کیا اور کس طرح اسے مجبوری میں شادی کرنی پڑی تھی۔ اب وہ 3 دن سے اپنے میکے میں رہ رہی تھی جو کہ حمزہ کو بالکل بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا، اور آج وہ اسے لینے آنے والا تھا۔ مت جائے نا، نوشین نے روتے ہوئے کہا، تمہیں اس حال میں چھوڑ کر جانے کا میرا دل تو نہیں کر رہا، لیکن کیا کر سکتے ہیں، میرا فرض پہلے آتا ہے، اس کے بعد کچھ اور، حمزہ نے نوشین کو اپنے سینے سے لگاتے ہوئے پیار سے سمجھایا۔ اچھا پھر وعدہ کریں کہ جلدی آئیں گے، نوشین نے ہتھیلی سامنے پھیلاتے ہوئے کہا۔ وعدہ تو میں نہیں کر سکتا کیونکہ اکثر وعدے ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن میں یقین دلاتا ہوں کہ جلدی آؤں گا، حمزہ نے نوشین کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامتے ہوئے کہا۔ آپ کیا ایسے روتے ہوئے رخصت کرو گی یار، اور پلیز اپنی میڈیسن ٹائم پہ سے لے لیا کرنا، اب جلدی سے مجھے ہنس کر دکھاؤ، حمزہ نے سنجیدگی سے کہا، جبکہ نوشین نے روتے ہوئے اس کی بات پہ سر ہلایا تھا۔ اچھی زندگی گزر رہی تھی، اب تو وہ بھی ماں باپ بننے والے تھے کہ حمزہ کو مشن کے آرڈر ملے تھے، ڈیول کے ٹھکانے کا پتہ چل گیا تھا کہ اب انہیں جلد از جلد وہاں حملہ کرنا تھا، اسی لیے کچھ دن کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانا پڑ رہا تھا۔ اچھا میری جان، اب میں چلتا ہوں، تم نے رونا نہیں اور کھانا ٹائم سے لینا، حمزہ نے نوشین کے ماتھے کو چومتے ہوئے کہا اور کمرے سے باہر چلا گیا کیونکہ اسے ابھی اپنے ابو اور امی سے بھی ملنا تھا، اور نوشین بس حمزہ کی پشت کو تکتی رہ گئی۔ 10 سال بعد یہ میری ڈول ہے، اس کے ساتھ میں کھیلوں گا، 10 سال کے بچے نے اپنے ساتھ کھڑی 7 سال کے بچی کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے سامنے کھڑے لڑکے کو گھورتے ہوئے کہا۔ یہ میری بہن ہے، اس کے ساتھ میں کھیلوں گا، تم ہوتے کون ہو مجھے روکنے والے؟ اس 8 سال کے بچے نے اپنے سامنے کھڑے 10 سال کے بچے کو ڈبل گھوری سے نوازتے ہوئے کہا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اس 10 سال کے بچے کے باپ نے آتے ہوئے پوچھا۔
पापा ये मेरी डॉल है ना, तो ये मेरे साथ खेलेगी। 10 साल के बच्चे ने अपने बाप को देखते हुए कहा, जबकि उसका बाप अपने बेटे को देख रहा था, जो कि बच्ची के हाथ को मजबूती से थामे खड़ा था। मनान बेटा, ये क्या बात हुई भला? अगर नूर आपकी डॉल है तो हसन की बहन है, आप सब मिलकर खेलो ना, अच्छे बच्चे झगड़ा नहीं करते। वलीद ने अपने ज़िद्दी बेटे को प्यार से समझाते हुए कहा, डैडी आप भी इस चूहे की साइड ले रहे हैं, मैं नहीं बोलता आपसे। चलो डॉल, हम कहीं और जाकर खेलते हैं। मन्नान ने मुंह फुलाते हुए कहा और नूर का हाथ पकड़कर अपने माँ की तरफ चल दिया, जो थोड़ी दूर खड़ी नौशीन और हमजा से बात कर रही थी। चलो छोटे झीम, तुम हानी के साथ खेलो, वो अकेली खेल रही है। वलीद ने अफसोस से अपने ज़िद्दी बेटे की पुश्त को देखते हुए हसन से कहा, जो मनान को गुस्से से घूर रहा था, जो उसकी बहन को बड़ी शान से साथ लिए जा रहा था। ये लो जी, तुम्हारे बेटे ने तो अपनी डॉल ढूंढ ली है, हमें ढूंढनी नहीं पड़ेगी। हमजा ने मनान को देखते हुए कहा, जो सामने खड़ा टिश्यू पेपर से नूर का मुंह साफ करने के साथ साथ उसे किसी चीज़ के बारे में बता रहा था। सब ने एक साथ उनकी तरफ देखा और मुस्करा दिए, क्योंकि अब उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ थीं, बुरे हालात गुजर चुके थे। आज से 10 साल पहले डेवल को पकड़ने में हमजा बुरी तरह ज़ख्मी हुआ था। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था, लेकिन सबकी दुआओं का ही असर था कि वो पूरे 1 महीने बाद होश में आया था, और वक्त के साथ साथ उसके ज़ख्म भी भर चले थे। हमजा और नौशीन के 3 बच्चे थे, 2 बेटे और 1 बेटी, जबकि वलीद और दिल को अल्लाह ने फिर 2 बेटों से नवाजा था। उन सब ने अपने बच्चों को देखते हुए ऐसे ही खुश रहने की दुआ की थी। कागज़ पर नहीं लिखते हम राज अपनी मोहब्बत के, पल भर में बिखर जाते हैं अल्फाज मोहब्बत के। तुझे टूट कर चाहा और उम्र भर चाहेंगे, ऐसे ही हैं जाना हमारे अंदाज मोहब्बत के। ख़त्म शुद। ओके जी, तो ये नावल तो कंप्लीट हो गया। अगर आप लोगों को ये नावल पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।